गुलशन गुलशन सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह है जिक्र तेरा गुलशन गुलशन मतलू
الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله. تمام تعریفیں اللہ رب العزت کے لیے ہیں جس نے ہمیں ہدایت کی راہ دکھائی, اور اگر اللہ ہمیں ہدایت کی راہ نہ دکھائے تو ہم کچھ بھی کر نہ پائیں. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وبارك وسلم صل عليه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ناظرین محفل نعت و منقبت بسلسلہ عرس غوث پاک گیارہویں شریف حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ میں ہوں سیدہ ندا نسیم کاظمی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين امنوا وكانوا يتقون. سن لو کہ بے شک اللہ کے ولیوں پہ نہ کوئی خوف ہے اور نہ کچھ غم, اور وہ جو ایمان لائے اور پرہیزگاری کرتے ہیں. ناظرین ولایت قرب الہی ہے, معرفت الہی ہے, ولی ولا سے ہے جس کے معنی قرب اور نصرت. ولی وہ ہے جو فرائض کی ادائیگی سے قرب الہی حاصل کرتا ہے, جو طاعت الہی میں مشغول رہتا ہے, جس کا دل نور جلال الہی کی معرفت میں مستغرق ہوتا ہے. وہ جب دیکھتا ہے تو دلائل قدرت الہی دیکھتا ہے, وہ جب سنتا ہے تو آیات ربانی سنتا ہے, وہ جب حرکت کرتا ہے تو طاعت الہی میں کرتا ہے, وہ کوئی بھی کوشش کرتا ہے تو بس اپنے اللہ کو منانے میں لگا رہتا ہے, اور جس کی زبان ذکر الہی سے تھکتی نہیں. جو طاعت الہی سے قرب الہی ایسے حاصل کرے کہ پھر اللہ ایسی کارسازی فرما دے کہ پھر اس کے ہاتھ پہ کرامات جاری ہو جائیں, جو حق بندگی ادا کرنے اور خلق رحم کرنے بس اپنی زندگیوں کو وقف کر دے, ڈیڈیکیٹ کر دے. یہ ہیں صفات اولیاء اللہ. اور جب بندہ اس مقام پہ پہنچ جاتا ہے نا, اس حال کو پا لیتا ہے تو پھر اللہ عز و جل اس کا ولی, اس کا معین, اس کا مددگار, اس کا ناصر بن جایا کرتا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب اللہ کسی بندے سے محبت کرتا ہے تو جبریل امین کو حکم دیتا ہے کہ میں فلاں سے محبت کرتا ہوں, تو پس آپ بھی اس سے محبت کیجیے. جبریل امین آسمانوں میں آسمان میں ندا فرماتے ہیں اور تمام آسمان والے اس اللہ والے سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں. المختصر زمین میں بھی اس اللہ کے محبوب بندے کی مقبولیت رکھ دی جاتی ہے. تو آئیے آج ایک ایسے اللہ والے کے ذکر سے اپنی اس نشست خاص کو مزین کرتے ہیں کہ جو غوث الاغیاث ہے, جو قطب الاقطاب ہے, جو سید السادات ہے, جو سرتاج اولیاء ہیں, کہ جو آسمان تصوف کے درخشاں ستارے ہیں, جو اللہ اور اس کے رسول سید الانبیاء سیدنا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت پیارے ہیں, جو گلشن فاطمہ کے پھول ہیں اور جن کو پیارے میرے رسول ہیں, جو حسنین کے نور نظر ہیں, جو سید و مطہر و منور ہیں, جو ولایت کی بہار ہیں, اور جن سے ہم سب قادریوں کو بہت پیار ہے. غوث سمدانی, قطب ربانی, قندیل نورانی, شہباز لامکانی, محی الدین الشیخ عبد القادر جیلانی, آپ ہم سب اپنی عقیدتوں کا خراج آج غوث پاک غوث اعظم کو پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں, اور ظہیر قسمت کے اے آر وائی کیو ٹی وی
کی وسادت سے آج ہم سب گیارہویں شریف کی اس محفل کا انعقاد کر کے اور یہاں ان کے ذکر سے اپنی سماعتوں کو مزین کرنے کے لیے حاضر و موجود ہیں. میرے ساتھ ثنا خوان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور جشن غوثیہ کے تعلق سے مناقب پیش کرنے کے لیے منقبت خواہ خواتین اور لڑکیاں موجود ہیں. میں وقتاً فوقتاً ان سب کو یہاں بلاؤں گی اور آپ ان کو خوبصورت آوازوں سے اپنی سماعتوں کو معطر کریں گے, مہکائیں گے. ایک بہت خوبصورت آواز ہمارے ساتھ موجود ہے, ماشاءاللہ آپ انہیں دیکھ رہے ہیں کہ ان کے حوالے سے میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ جب بھی پڑھا بہت خوب پڑھا اور عقیدت کی حلاوت میں ڈوب کے پڑھا. محترمہ حوریہ فہیم قادری سے ملتمس ہوں کہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. اپنی نسل سے میں نہیں ہوں, اپنی نسل سے کس کے دام سے بابا میں کون
رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت خالد محمود نقشبندی صاحب کے لیے میں دعا گو ہوں. پروردگار غریق رحمت فرمائے اور ان کی مراتب اور مدارج بلند فرمائے. آپ رحمت اللہ علیہ, یعنی بات ہو رہی ہے پیرانے پیر دستگیر غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کی, جن کا نام عبد القادر ہے اور کنیت ابو محمد, لقب محی الدین ہے. یعنی اس وقت کے دین متین کو آپ نے, یا ایسا کہا جائے تو بیجا نہ ہوگا کہ نئی روح پھونک دی تھی. 471 ہجری میں جیلان میں پیدا ہوئے اور ماہ رمضان میں آپ نے آنکھ کھولی ہے. ایک بریک لے رہے ہیں ناظرین, درود پڑھتے رہیے, ہم ابھی لوٹتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی و بارک وسلم و صل علی محفل نعت و منقبت برائے خواتین بسلسلہ عرس غوث پاک. میں ہوں ندا نسیم کاظمی اور آپ یہ محفل باسعادت اے آر وائی کیو ٹی وی پہ ملاحظہ فرما رہی ہیں. ناظرین, بات ہو رہی ہے سلطان الاولیاء کی, غوث الاغیاث کی, سید السادات کی, جو حسنین کریمین کے نور نظر ہیں اور جو قطب ربانی اور شہباز لا مکانی. آپ کو اولیاء اللہ کی جماعت میں خصوصی امتیاز بھی حاصل ہے اور آپ تصنیف میں, تالیف میں, تقریر میں, تبلیغ میں, تدریس میں, تعلیم میں اور تربیت میں بھی ید طولہ رکھتے تھے. یعنی آپ کے مقام کی ہماگیریت, اللہ اللہ, آپ کی علمیت اور آپ کی قابلیت, اللہ اکبر, علمی تفوق پہ مدارج پہ آپ پہنچے ہیں. اور چاہے پھر علم ظاہری ہو یا علم باطنی, علم اسرار ہو, رموز ہو, طریقت ہو یا شریعت, ہمیں آپ مقام اتم پہ نظر آتے ہیں. اور زہ قسمت کہ آج اے آر وائی کیو ٹی وی کی وساطت سے ہم سب اس محفل گیارہویں شریف میں موجود ہیں اور حضور سیدنا غوث اعظم کا تذکرہ ہو رہا ہے. اللہ اکبر. میں ملتمس ہوں آنسا بلکہ محترمہ سعدیہ عزیر کاظمی سے کہ اپنی خوبصورت آواز سے ہماری سماعتوں کو منور کریں, مہکائیں.
اللہ اور رسول کے پیارے ہیں غوث پاک، اللہ اور رسول کے پیارے ہیں غوث پاک، مولا علی کے آنکھ کے تارے ہیں غوث پاک، اور ان سے ہماری آس ہمیشہ بندھی رہے، ان سے ہماری آس ہمیشہ بندھی رہے، ٹوٹے ہوئے دلوں کے سہارے ہیں غوث پاک۔ ناظرین، آپ انتہائی مطلب سنت تھے، یعنی پوری زندگی اللہ اور اس کے رسول سید الانبیاء سیدنا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت میں وقف کی یا بسر کی یا گزاری۔ اور جب بات ہو نعت کی تو میں سمجھتی ہوں کہ نعت خدمت عالیہ میں حاضری کا نام ہے۔ نعت وہ ہے جو دل سے نکلتی ہے اور دل تک پہنچتی ہے، اور جب دل تک پہنچ جاتی ہے تو پھر اس کا فیضان جاری ہوتا ہے، اور پھر وہ فیضان آج بھی ہم دیکھتے ہیں سعدیہ و زید کاظمی کی آواز میں۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا دیکھ کر غاری راہ حیران، دیکھ کر غاری راہ حیران، کتنی بھرپور اور پتھروں میں بھی لہو داڑ گیا، پتھروں میں بھی لہو داڑ گیا، اس قدر رحمت ان کی میری پہچان ہے سیرت ان کی۔ اور فتح مکہ میری مکہ میری دعوی دلیل، عدل کی جان ہے
عدالت ان کی میری پہچان ہے سیرت ان کی اور حرف اتمم تو علیکم ہے گواہ حرف اتمم تو علیکم ہے گواہ حسن تکمیل پہچان ہے سیرت ان کی اور میں کہ راضی بارضائے رب ہوں میں کہ راضی حسرت ان کی میری پہچان ہے سیرت ان کی اور کبریائی کبریائی پہ کروں غور ندی اور تکتا رہوں صورت ان کی میری پہچان ہے سیرت ان کی میرا ایمان محبت ان کی میری پہچان ہے سیرت ان کی بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد النبی الامی و بارک وسلم صلی علی حضور غوث پاک کے ذکر جمیل کی کرنے روشن کرنے اے آر وائی کیو ٹی وی ماشاء اللہ سبحان اللہ آپ تمام کے گھروں تک آپ تمام کے اوتاق تک آپ تمام کے ٹی وی لاؤنج تک ڈرائنگ رومز تک پہنچانے کی سعادت حاصل کر رہا ہے تو واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا اونچے اونچوں کے سروں سے قدم والا تیرا اور سر بھلا کوئی کیا جانے کہ ہے کیسا تیرا اولیاء ملتے ہیں آنکھیں وہ ہے تلوہ تیرا اور مصطفیٰ کے تنے بے سایہ کا سایہ دیکھا جس نے دیکھا میری جان جلوائے زیبا تیرا اور نبوی مہ علوی فصل بطولی گلشن حسنی پھول حسینی ہے مہکنا تیرا شمائلہ ناصر ہماری سماعتوں کو مزین فرما رہی ہے میرے دل میں بسی جب سے محبت غوث اعظم کی میرے دل میں بسی جب سے محبت غوث سائے
کبھی جانے حقیقت یعنی درجۂ افتا پہ فائز ہوئے، نجیب الطرفین سید ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خواب میں زیارت ہوئی اور آپ نے سات مرتبہ، کیونکہ آپ جو ہیں وہ جو زبان تھی آپ کی، فرمایا کہ میں عجبی ہوں، عربی اللسان نہیں تھی، تو حضور نے سات مرتبہ اپنا لعاب دہن آپ کی زبان مبارک کو عنایت فرمایا. اور کون سا لعاب دہن؟ وہ کہ جب کھانے میں پڑ جائے تو وہ کھانا بابرکت ہو جائے، وہ جب کسی پانی میں پڑ جائے، کسی کنویں پہ پڑ جائے، تو وہ تمام جماعت کو، کثیر جماعت کو، کئی سو کئی ہزار افراد کو
کافی ہو جائے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خاص نظر عنایت آپ کے لعاب دہن کی برکتیں اور آپ کی زبان اقدس کی پھر تاثیر دیکھنے والوں نے ایسی دیکھی کہ اللہ اللہ ستر ستر ہزار کا مجمع ہوا کرتا جو بغیر کسی لاؤڈ سپیکر کے بغیر کسی مائک کے یکساں طور پہ دور و نزدیک آپ کو سنا کرتا سماعت کیا کرتا اور ایک ایک وقت میں چار چار ہزار لوگوں کو آپ نے واصل باللہ فرمایا. یقین جانیے کہ 400 کے قریب تو علماء کرام موجود ہوتے تھے علماء وقت جو آپ کے بیانات کو قلم بند فرمایا کرتے تھے. تو آپ کی کرامات اللہ اللہ اور آپ کا آپ کے جو درجات ہیں آپ کے جو مراتب ہیں وہ اللہ اللہ. ہم آپ کی عظمتوں کو سلام عرض کرنے کے لیے یہاں حاضر و موجود ہیں اور میں ملتمس ہوں محترمہ افزا نبید سے کہ آپ ہماری سماعتوں کو مزین فرمائیں. Thank you.